दरअ चनाब और रावी ने कबीरवाला में तबाही मचा दी। माई सफूरा के मकाम पर बंद को चौथा कट लगने से 25 देहात जेर आब। चनाब में शेरशाह के मकाम पर पानी इंतहाई खतरे के लेवल से ऊपर आ गया। मुल्तान में सुधनाई कैनाल में शिगाफ से बस्ती खोखरा समेत बड़ी आबादी जेर आब। मुल्तान शहर के लिए अगले 24 घंटे इंतहाई अहम करार। दरअ चनाब हेड मोहम्मद वाला और शेरशाह पुल पर पानी का बहाव जांचने का गेज ही नहीं। मुजफ्फरगढ़ में सैलाबी पानी चनाब पार्क में दाखिल। वाहिद तफरीगाह के झूले और सामान सैलाबी पानी की नजर। बहावल नगर में दरिया सतलुज के सैलाबी रेले के बायस बाईपास कमाल चौक के करीब सेम नाले का बंद टूट गया। बस्ती बहावन शाह आबादी कादरी मिल कमरदीन बोदला समेत दीगर इलाके सैलाबी रेले की लपेट में आ गए। कोट मोमिन में नशेबी इलाके दोबारा जेर आब। पानी 21 से ज्यादा देहात में दाखिल। कई फीट पानी जमा हो गया। शक्करगढ़ में 20 से ज्यादा देहात जेर आब। दरिया सतलुज की सतह खतरनाक हद तक बुलंद होने से बहावल नगर में दर्जनों देहात के मुतासर होने का खदशा। विहाड़ी लुड्डन के नवाही इलाकों में दरिया सतलुज में ऊंचे दर्जे के सैलाब ने तबाही मचा दी। मेहर बलोच के मकाम पर हिफाजती बंद टूटने से कई बस्तियां डूब गईं। भारत से दूसरा बड़ा सैलाबी रेला चनाब में दाखिल। रावी और सतलुज में भी कई मकामात पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। दरिया रावी में शादरा के मकाम पर पानी की सतह में दोबारा इजाफा। हेड बल्लोकी के मकाम पर चनाब पुल को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। हेड मराला के मकाम पर सैलाबी सूरत हाल के बायस इंतजामिया हाई अलर्ट। पानी का बहाव 6 लाख क्यूसिक से तजावुज करने पर हेड खानकी के करीब पहला शिगाफ डालने की तैयारियां मुकम्मल। कसूर में हेड गंडा सिंह वाला के मकाम पर दरिया सतलुज में 3,19,000 क्यूसिक का खतरनाक रेला गुजर रहा है। जलालपुर भटिया में कई देहात मुतासर। शहरी नकल मकानी पर मजबूर। उच्च शरीफ के इलाके मक्खन बेला का हिफाजती जमींदारा बंद टूटने से पानी रिहायशी आबादियों में दाखिल। पंजाब में सैलाब से अमवात की तादाद 46 हो गई। 35 लाख अफराद मुतासर। रिलीफ कैंप्स में 30,000 अफराद मौजूद हैं। डायरेक्टर जनरल PTM इरफान अली काठिया कहते हैं इस वक्त सैलाब से 9,944 मौज़ा जात मुतासर हुए। 14,96,000 से ज्यादा अफराद को रेस्क्यू किया गया। कादराबाद के मुकाम पर चनाब का पानी दोबारा मुतासरा इलाकों में जाएगा। झंग पहुंचने पर चनाब का पानी मजीद परेशानी का सबब बनेगा। सतलुज में 2 माह से हाई फ्लड है। गंडा सिंह पर 3,19,000 क्यूसिक का रेला गुजर रहा है। रावी में भी पानी का दबाव बढ़ेगा। 9 लाख क्यूसिक का रेला 6 से 7 सितंबर की दरमियानी शब दाखिल होगा। गुजरात में 577 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। घर फसलें दुकानें और बाजार सब पानी की नजर। बरसाती नाले भिफड़ने से कई देहात डूब गए। फसलें तबाह। शहरी इलाकों में पानी खड़ा हो गया। डिस्ट्रिक्ट जेल और इहाता सेशन कोर्ट में बारिश का पानी दाखिल। कैदियों को लाहौर और गुजरांवाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। जिला भर के तालीमी इदारे बंद। पानी की निकासी के लिए गुजरांवाला से भी मशीनरी और गाड़ियां भिजवा दी गईं। जलालपुर जट्टा में 2 मंजिला खाली इमारत गिर गई। कमिश्नर गुजरांवाला ने बताया कि मदीना सैयदा के करीब हिफाजती बंद बांधकर पानी को बरसाती नाले में मोड़ा जा रहा है। पानी की निकासी के लिए गुजरांवाला से भी मशीनरी गाड़ियां भिजवाई गई हैं। दरिया चनाब में आने वाला दूसरा बड़ा सैलाब हेड तरीमों की तरफ रवां दवा है। जल्लास के इलाके दारेल में तबाहकुन सैलाब। जिला हेडक्वार्टर गमारी के करीब मुजीनी मोहल्ले में दर्जनों घर बह गए। बड़े पैमाने पर माली नुकसान। लोगों ने भाग कर जाने बचाई। पुलिस के मुताबिक 2 से 3 नालों में सैलाब आया। सैलाबी रेलों ने लोगों के मकानात फसलों राबिता पुलों दरख्तों बागात को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। सैलाबी रेलों की तबाहकारियां जारी। तर्जमान GB हुकूमत फैजुल्ला फिराक कहते हैं कि गाँव के लोगों ने सैलाब की बर वक्त इत्तला की वरना दर्जनों अफराद सैलाब की नजर हो सकते थे। दर्जनों माल मवेशी सैलाब में बह गए। ज़रई अराजी को भी नुकसान हुआ। रेस्क्यू और डिजास्टर मैनेजमेंट की टीम्स दारेल रवाना कर दी गईं। पश्चिमी पंजाब में सैलाब से तबाही। वजीराबाद सियालकोट और नारोवाल के देही इलाके ज़ेर-ए-आब। इमारतों की दीवारों पर 8 फीट तक पानी के निशानात मौजूद। एक ही खानदान के 6 अफराद पानी में बह गए। वजीराबाद में खातून ने 3 बच्चों को जन्म दिया। सैलाब के बायस अस्पताल मुंतकिल ना होने पर बच्चे चंद मिनटों में इंतकाल कर गए। सैलाबी पानी ने न सिर्फ घरों को नुकसान पहुंचाया बल्कि कब्रिस्तान भी ज़ेर-ए-आब आ गए। मरहूमीन की तदफीन मुमकिन नहीं रही। पंजाब में बदतरीन सैलाब से करोड़ों रुपए की गायें भैंसें और बकरियां बह गईं। कई इलाकों में जानवर चारे की कमी और साफ पानी ना मिलने से मुश्किलात से दो चार। मवेशी मालिका ने हुकूमत से इल्तजा की है कि हमारे लिए खाना ना लाएं, जानवरों के चारे का इंतजाम कर दें। हम खुद भूख बर्दाश्त कर सकते हैं लेकिन अपने जानवरों को भूख से तड़पता हुआ नहीं देख सकते। बहावलपुर में सैलाब से मौजा गोदपुरा की मुतादिद देहात ज़ेर आब। सैलाब में 20 गायें बह गईं। अपनी गायें बचाने के लिए एक शख्स ने सैलाब में छलांग लगा दी। रेस्क्यू अमले ने सैलाब में डूबी 20 गायें और इसके मालिक को रेस्क्यू कर लिया।
وزیر اعلیٰ پنجاب کا لاہور میں چونگ ریلیف کیمپ کا دورہ، خواتین اور بچوں سے ملاقات، فلڈ ریلیف اقدامات پر بریفنگ لی۔ پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار کلینک آن بورڈ سروس کا آغاز۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی پنجاب ہیلتھ ٹیم صوبہ بھر کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں مصروف عمل۔ بارشوں اور آبی جارحت کی وجہ سے اندرون سندھ میں ممکنہ سیلاب کا خطرہ، پاک فوج اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے ضروری سامان کے ساتھ مختلف علاقوں میں تعینات۔ حفاظتی بندوں پر رینجرز کی موبائل گشت اور پکٹس کو مزید بڑھا دیا گیا۔ کچے کے علاقے سے نکلنے والے لوگوں کو بھی مدد فراہم کی جا رہی ہے۔ رینجرز کی جانب سے سول انتظامیہ کے ساتھ مل کر فری میڈیکل کیمپ کا بھی انعقاد۔ علاقہ مکینوں کو مفت طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ جلال پور بھٹیاں کے نواحی گاؤں میں سیلابی پانی سے 1 فٹ چوڑا اور 15 فٹ لمبا سانپ برآمد، شہریوں نے مار دیا۔ کہا سیلابی پانی کے باعث خطرناک جانور آبادیوں کا رخ کر رہے ہیں، متعلقہ ادارے فوری کارروائی کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف آج بیجنگ میں چینی ہم منصب سے اہم ملاقات کریں گے۔ سرمایہ کاری اور ٹیکنالوجی تعاون سمیت دیگر اہم موضوعات پر تبادلہ خیال ہوگا۔ وزیر اعظم کی دیگر اہم ملاقاتیں اور سرگرمیاں بھی شیڈولڈ۔ دو طرفہ تعلقات، اقتصادی تعاون اور مختلف شعبوں میں شراکت داری کو مزید فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف آج بیجنگ میں پاک چین بزنس ٹو بزنس سرمایہ کاری کانفرنس کے دوسرے ایڈیشن کی بھی صدارت کریں گے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے۔ انڈیکس نے 1,53,000 کی نفسیاتی حد بھی عبور کر لی۔ 915 پوائنٹس کے اضافے سے انڈیکس 1,53,117 پوائنٹس پر ٹریڈ۔ بیرسٹر گوہر الیمین گنڈاپور سمیت پی ٹی آئی کے کئی رہنما حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کے حامی، بانی چیئرمین کو قائل کرنے کا فیصلہ۔ بانی چیئرمین سے مختلف معاملات پر اختیارات دینے کے لیے بھی رابطہ کیا جائے گا۔ پارٹی ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی پارلیمانی پارٹی کے بیشتر ارکان پارلیمنٹ میں مؤثر کردار ادا کرنے کے خواہاں ہیں۔ ارکان کی رائے ہے کہ پی ٹی آئی اگر اپنی اسپیس چھوڑتی رہی تو ہر طرح سے نقصان ہوگا۔ پارلیمنٹ میں احتجاج کر کے حکومت کو ٹف ٹائم دینا چاہیے۔ شبلی فراز اور کمل شوزب کی توہین عدالت کی درخواستیں عدم پیروی پر خارج۔ پی ٹی آئی کے دونوں رہنماؤں نے اپنے نام سفری پابندی کی فہرست سے نہ نکالنے پر درخواستیں دائر کی تھیں۔ 2 بار کیس کال ہونے کے باوجود کوئی وکیل پیش نہ ہوا۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے درخواستیں خارج کر دیں۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ ہر شہر میں جگہ جگہ سٹال سج گئے۔ نالین پاک اور سبز پرچموں کی بہار، ٹوپیاں، بیجز، جھنڈیاں اور دیگر سامان توجہ کا مرکز۔ شہری خریداری میں مصروف۔ ٹرمپ کی دھمکی کے بعد حماس سے غزہ میں خون ریز جنگ کے خاتمے کے لیے جامع جنگ بندی معاہدے پر آمادگی ظاہر کر دی۔ اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کے بدلے فلسطینی قیدیوں کی رہائی کی شق بھی شامل۔ امریکی صدر نے کہا تھا کہ حماس تمام اسرائیلی یرغمالیوں کو غیر مشروط طور پر رہا کرے ورنہ صورتحال تیزی سے بدل سکتی ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی ہٹ دھرمی برقرار۔ کہا جنگ بندی اسرائیلی کابینہ کی شرائط پر ہی ممکن ہے۔ حماس تمام یرغمالیوں کو غیر مشروط طور پر رہا کرے اور غیر مسلح ہو۔ اسرائیل کا وحشیانہ پن برقرار، غزہ پر تازہ حملوں میں مزید 100 فلسطینی شہید، 152 زخمی۔ اسرائیل کی پناہ گزین کیمپس پر بمباری سے آگ بھڑک اٹھی۔ پانی کے انتظار میں کھڑے 7 فلسطینی بچے ڈرون حملے میں شہید۔ اقوام متحدہ کی کمیٹی برائے معذور افراد کے مطابق غزہ جنگ کے آغاز سے 21,000 فلسطینی بچے معذور ہو چکے ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کو خبردار کیا ہے کہ مغربی کنارے کے کسی بھی قسم کا الحاق ہمارے لیے سرخ لکیر ہے۔ اسکاٹ لینڈ کا اسرائیل کو اسلحہ فراہم کرنے والی فرمز کے لیے فنڈنگ ختم کرنے کا اعلان۔ پابندیوں کا دوسرا اور تیسرا مرحلہ ابھی باقی ہے۔ امریکی صدر نے مودی سرکار کو خبردار کر دیا۔ کہا کہ بھارت پر لگائی گئی پابندیاں ثانوی ہیں۔ روس سے تیل کی خریداری پر بھارت کو سخت اقدامات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ٹرمپ کے چین میں فوجی پریڈ کی تعریف، چینی صدر سے امریکہ کا ذکر نہ کرنے کا شکوہ بھی کیا۔ کہا تقریر میں امریکہ کا ذکر ہونا چاہیے تھا کیونکہ امریکہ نے چین کی بہت زیادہ مدد کی تھی۔ روس چین شراکت داری پر کوئی تشویش نہیں۔ امریکہ کے پاس دنیا کی سب سے طاقتور فوج ہے۔ چین اور روس کبھی امریکہ پر اپنی فوجی طاقت استعمال نہیں کریں گے۔ روس اب بھی یوکرین جنگ ختم کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں دکھا رہا۔ امن مذاکرات میں پیش رفت نہ ہوئی تو روس پر ممکنہ پابندیاں عائد ہوں گی۔ اگر ہم پیوٹن کے فیصلے سے ناخوش ہوئے تو رد عمل دیکھنے کو ملے گا۔ روسی صدر پیوٹن کی یوکرین کی نیٹو میں شمولیت کی مخالفت، زیلنسکی سے ملاقات کے لیے تیار۔
کہا کہ اگر زیلنسکی ماسکو آنا چاہیں تو ملاقات ممکن ہے. یوکرین مارشل لا ختم کرے, انتخابات اور علاقائی معاملات پر ریفرینڈم کروائے. ایسے اقدامات ہی دونوں ممالک کے درمیان حقیقی پیش رفت کا سبب بن سکتے ہیں. روس کے مشرقی یوکرین پر حملے میں 9 افراد ہلاک, 6 زخمی ہوئے. پرتگال کے دارالحکومت لسبن میں کیبل کار کو حادثہ, 15 افراد ہلاک, 18 زخمی, 5 کی حالت تشویشناک. ٹریک پر نصب کیبل ٹوٹنے سے گاڑی بے قابو ہو کر قریبی عمارت سے جا ٹکرائی. میئر لسبن نے سانحے کو شہر کے لیے المناک لمحہ قرار دے دیا. ہلاک افراد کے لواحقین سے اظہار تعزیت. نائجیریا میں کشتی ڈوبنے سے 60 افراد ہلاک, متعدد لاپتہ, تلاش جاری. کشتی میں 90 افراد سوار تھے. اب تک 17 خواتین اور 4 بچوں کی لاشیں نکالی جا چکی. کشتی پر گنجائش سے زیادہ افراد کی موجودگی حادثے کی وجہ بنی.